اپنا سر اونچا رکھو کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، مگر اپنی نگاہ نیچی رکھو کہ پتا چلے کہ تم عزت دار گھرانے سے تعلق رکھتے ہو۔ یا علی مدد والی، یا علی ذرہ ذرہ کہے یہ ذرہ ذرہ تیری گستاخ آنکھیں کرے بے باک باتیں، پردہ پردہ ہٹا لے پردہ پردہ۔ وقت چکلا راشی در نظار باشم، حسے میں دخلے خبر سختی دی، کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ کبھی راستوں میں تنہا، کبھی ہوں ورود سہرا، میں جنوں کا ہم سفر ہوں، میرا کوئی گھر نہیں۔ آپ ایک مسلمان کو چلتا ہوا دیکھیے، مسلمان جب چلے گا تو چھاتی کاڑ کے چلتا، ہندو کا لگتا چھاتی جھکا کے چلتا۔ خبر ہو رہا جو دو منٹ سے آ گیا یار، لگتا ہے ہیٹرز پہ تڑم جاگ گپ لگاؤ صحیح رہا کہنا۔ اوکے لیٹس گو برو، دیکھا دور ویڈز نہ بس اس کلار شاہ سٹریٹ تمی یو زلی راشا کلاشن پلاس کرزی گینگ ٹول بولٹ پسی نخوری آشا کا ریف سن باندی فل ڈاکا یو لرہ مزخ پل آکا آئی ایم آن دا ٹاپ بے تپکی لاسوں کی تلاکا دا بلو بور کمز سک بار خطرناک ٹول لیٹ ایک شعر سناؤں میں؟ بالکل سنائے۔ یہ واقعہ بھی عجب میری زندگی کا تھا، میں چاہتا تھا اسے اور وہ کسی کا تھا، تب اپنی وحشت جاں پر ہوا بہت افسوس جو یہ سنا کہ اسے شوق دل لگی کا تھا۔ مسلک شراب خیم زخانہ خراب خیم وت پخپل لا رضا ز پخپل حساب خیم گوب سائن وردی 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 گوب سائن وردی وردی وردی۔